बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कार्रवाई। जस्टिस इजाज़ुल एहसन इस कार्रवाई में नहीं बैठे और उसके बावजूद कार्रवाई जो है आगे बढ़ाई गई। जस्टिस मंसूर अली शाह इस कार्रवाई में बैठे। लग ऐसा रहा है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का पीछा नहीं छोड़ेगी और इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएगी। इस मामले में क्या कुछ हो सकता है, आज चीफ जस्टिस ने सोशल मीडिया के हवाले से भी ऑब्जर्वेशन दी और फिर चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि ये पब्लिक ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशन की रेपुटेशन का मामला है और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी को कल दोबारा बुला लिया गया है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने। हालांकि वो तो इस्तीफ़ा दे चुके हैं। ये तमाम कहानी क्या है हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। आज की कार्रवाई बड़ी इंपॉर्टेंट थी जिसमें 4 अरकान जब आए सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में तो हमने ये देखा कि जस्टिस इजाज़ुल एहसन नहीं बैठे थे। इससे पहले जस्टिस इजाज़ुल एहसन एक नोट जारी कर चुके हैं जिसमें कहा गया उनकी जानिब से कि ये अनड्यू हेस्ट के तहत जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है। और फिर आज जब वो नज़र नहीं आए हमें बेंच में तो उसके बाद फिर हुआ ये कि कौंसल उठ के चली गई। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आप पहले कौंसल पूरी करें। जस्टिस मंसूर अली शाह से पूछा गया और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह जब आए तो अटॉर्नी जनरल ने इस्तीफ़ा पढ़ के सुनाने के बाद कहा कि कानूनी सवाल ये है कि इसमें क्या कार्रवाई आगे बढ़ाई जा सकती है या नहीं, चूँकि ये जजेस की जानिब से पूछा गया था। चीफ जस्टिस इस बात पे आप ये कह सकते हैं कि उनका इस बात पे एम्फेसिस था कि ये कार्रवाई आगे बढ़ाई जाए क्योंकि ये मामला अब जो है वो आवाम को हमने बताना है। उनका पब्लिक एक ट्रस्ट का मामला है। दूसरा, हम पब्लिक मनी, हमारा एक एक मिनट पब्लिक मनी है, तो इस वजह से हमने आवाम को ये बताना है कि जज साहब पे जो इल्ज़ामात लगे थे वो दुरुस्त थे या नहीं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि उन तमाम इल्ज़ामात पे अगर जज साहब एक्सोनरेट होते हैं तो जिन्होंने ये इल्ज़ामात लगाए हैं वो जो है हमें उनको भी हमने उन सज़ा देनी है या उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी। तो जिस पे पाकिस्तान बार कौंसिल और मियाँ दाऊद साहब ने एक दूसरे को देखा, हसन रज़ा पाशा चेयरमैन जो थे, और आपस में मुस्कुराए। नासिर इकबाल साहब से पूछते हैं, ये पहला केस है नाज़रीन जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में जिसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाने का कहा है। अमूमी तौर पर रवायत यह है कि जब इस्तीफ़ा आ जाता है तो उसको कार्रवाई को आगे नहीं बढ़ाया जाता। नासिर साहब, इसको मंतकी अंजाम तक जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा क्यों पहुँचाना चाहते हैं? अब तो मज़ाहिर नकवी रहे भी नहीं है। शुक्रिया कंवर साहब। बात दरअसल ये है कि जिस तरह के एलिगेशन जजेस पे थे उससे भी ज़्यादा एलिगेशन अब सुप्रीम कोर्ट पे भी आ गए थे और उसमें चीफ जस्टिस साहब ने बार बार और जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने भी बार बार ये बात कही है कि हमारी अपनी रेपुटेशन का भी मामला है। हम चलो ये बावर कर सकते हैं कि जो जज थे उन पर एक प्रेशर था, लेकिन हम पे तो प्रेशर नहीं है ना, तो हमने अपना नाम साफ रखना है। तो हम ये देखेंगे और हम बाकायदा जो विटनेसेस हैं, जो कंप्लेनेंट्स हैं, उनसे ये हम पूछेंगे कि अगर वो फेल हुए अपने इल्ज़ामात लगाने में और वो साबित ना कर सके तो फिर हम उनके ख़िलाफ़ एक्शन लें, नहीं तो फिर हमने अपना नाम तो साफ़ करना है। तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि एंड में कोई ऐसी बात हो जाएगी जो आपको याद होगा, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ज़माने में ये मामला भेजा गया था FBI को। हो सकता है ये मामला इस दफ़ा नैब को या FBI को भी जा सकता है क्योंकि इसमें फाइनेंशियल मैटर्स भी इन्वॉल्व अच्छा नाज़रीन, कल जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी को आगाही नोटिस हो गया है। उन्होंने ख्वाजा हारिस साहब को भी नोटिस हुआ है। तो अगर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी आते हैं कल और ख्वाजा हारिस साहब भी आते हैं तो जस्टिस मज़ाहिर, आपको पता है कि वो बड़े इमोशनल से भी हैं। अब तो वो सुप्रीम कोर्ट के जज भी नहीं रहे, वो चढ़ाई नहीं कर देनी उन्होंने। आपको पता है अभी कुछ दिनों पहले जो प्रोसीडिंग्स हुई थी 3 मेंबर बेंच के सामने जिसमें उनकी पिटीशन लगी हुई थी, तो उसमें जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब आना चाह रहे थे लेकिन उनको सख्ती से मना कर दिया गया कि आप नहीं आएंगे क्योंकि आप जो है वो मतलब कंट्रोल में नहीं रहते। तो ये मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि अब वो जज नहीं है, उनके ऊपर अब वो कोई उस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है जो जज का जो कोड ऑफ कंडक्ट होता है अब उन पे ऊपर लागू नहीं है। तो वो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी बात कर सकते हैं जिन पे उन पे कंटेम्प्ट लगेगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो हो सकता है वो कहें कि हाँ मैं तैयार हूँ कंटेम्प्ट के लिए, मतलब कुछ भी हो सकता है। तो बेहतर यही है कि तो उनके वकील ही आए तो बेहतर है। ये भी हो सकता है ना कि मतलब आप जब आपस में जजेस होते हैं तो आपको बहुत सारों के राज़ो न्याज भी पता होते हैं, बहुत सारी बातें पता मैं होती इसी हैं बिहाइंड द मैंने क्लोज कर्टन क्या हो हाँ, रहा है। मैंने इशारा बेसिकली यही दिया था। तो बेहतर है कि उनके जो है वो आए, वकील ही आए तो बेहतर है। अच्छा, एक कौंसिल में आज एक और बात हुई और बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जस्टिस एजाज ने जिस पे चीफ जस्टिस पे एलिज किया कि ये अनड्यू हेस्ट में जो है ये प्रोसीडिंग हुई। जस्टिस मंसूर जब आए तो उन्होंने कहा कि मैं ये देख रहा हूँ कि जो जज साहब ने इस्तीफ़ा दिया इसमें जो वर्डिंग यूज़ की गई है वो सुप्रीम कोर्ट पर भी एक तरह से इल्ज़ाम है। हाँ। तो क्या हमने ये भी तो देखना है ना कि वाकई अनड्यू हेस्ट था या नहीं था।
تو چیف جسٹس صاحب بڑے غور سے بھی دیکھ رہے تھے. وہ اصل میں جب یہ بات ہو رہی تھی تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک اور بات بھی کی تھی کہ ہم نے یہ بھی دیکھنا کہ کیا ڈریکونین طریقے سے ہم چل رہے تھے سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک جج کے خلاف. تو پھر چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ انہوں نے الزام تو لگا دیا لیکن یہ نہیں بتایا کہ وہ کیا نارمز ہیں جو ہمیں فالو کرنے چاہیے تھے. تو بہرحال بات وہی ہے کہ اب ہم چونکہ الزام ہم پہ لگ چکا ہے تو ہم اس لیے آگے بڑھیں گے تاکہ ہم اپنے آپ کو کلیئر کریں کہ بات دراصل یہ نہیں تھی, یہ تھی. دیکھیں ناصر صاحب, ایک فیصلہ موجود ہے جو کہ جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے ہے. اس فیصلے میں عدیل سرفراز سے بھی ہم اگر نہیں یہ بات کرنا چاہتے پھر ویڈیو میں کیوں آئے تھے, لیکن پھر بھی ہم پوچھنا چاہیں گے کہ ناصر صاحب سے کہ یہ ایک فیصلہ موجود ہے اور وہ جو فیصلہ ہے وہ جسٹس ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے ہے. ناظرین, ثاقب نثار صاحب پہ جب ریفرنس بنا تھا تو کافی عرصے تک وہ پینڈنگ رہا کیونکہ ثاقب نثار صاحب خود جج تھے. پھر جن خاتون چیف جسٹس تھے, ہاں, اور انہوں نے وہ لگایا نہیں سپریم جوڈیشل کونسل نے. پھر جو ہے ثاقب نثار صاحب نے یہ کیا کہ جب وہ چلے گئے تو وہ کیس وہ لے کے خاتون آ گئیں سپریم کورٹ آف پاکستان. اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2 رکنی بینچ جس میں جسٹس اعجاز اور جسٹس منیب تھے وہ بینچ بنایا گیا ڈسپائٹ آف دا فیکٹ کہ ایکٹ اینڈ پروسیجر آ گیا تھا. اس کے باوجود 2 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا دیا, فیصلہ یہ دیا کہ انہوں نے ڈسمس کر دی. تو اس کیس کا بھی حوالہ آیا. یہ کیس ابھی بار ہے ایک طرح سے سپریم جوڈیشل کونسل پہ کہ وہ اس کیس کی مزید سماعت نہیں کر سکتی. کیا اس بار کو اوور رول کیا جائے گا؟ نہیں, لیکن اس میں ایک اور بات بھی لکھی ہے نا, اس میں ٹھیک ہے اس ججمنٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جب جج ریٹائر ہو جائے تو اس پہ یہ نہیں ہوتا, امپلیمنٹ نہیں ہوتا, لیکن اس پہ یہ نہیں لکھا ہوا کہ ریزائن کر جائے. نمبر 1. نمبر 2, اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جج کو بہرحال اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے ایون اف اگر وہ ریزائن کر کے چلا جائے. تو اب یہ دونوں چیزیں اس میں لکھی ہوئی ہیں. اور اب وہ لیکن بات سر کہ اٹارنی جنرل صاحب نے یہ ایکسپلین کیا ہے کہ یہ جو ججمنٹ ہے یہ وداؤٹ کسی اسسٹنس کے دی گئی ہے, کیونکہ اس میں اٹارنی جنرل کو نوٹس نہیں تھا, اس میں رسپونڈنٹس کو نوٹس نہیں تھا, اس میں گورنمنٹ کو نوٹس نہیں تھا, بسائڈ اس میں کمپلیننٹس کو نوٹس نہیں تھا, انلیمنی ڈیسائیڈ ہوئی ہے. تو یہ مطلب اس کے جس طرح کا یہ ڈیسائیڈ ہوا وہی کویشچنیبل ہے. تو ناصر صاحب اب جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا گواہ تو موجود ہیں, انہیں ہم کل سنیں گے. آج ہی سننا چاہ رہے تھے لیکن منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہاتھ اللہ رکھو بھائی جان. تو نہیں, وہ بیسیکلی وہ انہوں نے کل کہہ دیا ہے کہ اگر جج نہ آئے اور اگر ان کے وکیل صاحب نہ آئے یا اگر آ کے انہوں نے ٹائم لے لیا تو ہم وٹنسز کو ریکارڈ کر لیں گے ان کی اسٹیٹمنٹس. ہم کہہ رہے ہیں ہم کم سے کم یہ تو دیکھیں نا کہ ان کے ایلیگیشن صحیح ہیں کہ نہیں. تو وہ اصل میں آج تقریباً 7 وٹنسز تو آئے ہوئے تھے اور ریکارڈ کے ساتھ آئے ہوئے تھے, اور وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ 2 ججز اپنی کورٹ چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں, ہم بار بار نہیں آ سکتے, ٹائم نہیں ہے, پبلک منی خرچ ہوتی ہے, ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. تو اور بسائڈ یہ کہ جو سٹیزنز ہیں انہوں نے ہم پہ انویسٹ کیا ہوا ہے, ایز اے جج ہم پہ انویسٹ کیا ہوا ہے, تو ان کا رائٹ ہے کہ وہ ان کو پتہ چلے کہ جج پہ الزام ٹھیک تھا یا جج پہ الزام غلط تھا. تو وٹنسز کو ریکارڈ کر کے تو اس کا ان کا کراس ایگزامینیشن مطلب یعنی جج صاحب خود تو موجود نہیں, اگر ان کی کونسل نہیں ہوگی تو کس طرح سے ہوگا پھر آگے؟ اٹارنی جنرل پروسیکیوٹر ہوتے ہیں نا اس میں, تو وہ پروسیکیوٹ کر لیں گے, وہ کراس کوشچن بھی کر لیں گے, لیکن یہ بات ہے کہ یہ ایج ضرور ہوگا کمپلیننٹس کو کہ کراس ایگزامینیشن میں دوسری سائڈ نہیں ہوگی, تو وہ کوئی ایسا سوال ہی نہیں کر سکیں گے جو وٹنسز کے. آپ کا خیال ہے مظاہر صاحب آئیں گے؟ مجھے لگتا ہے وہ شاید آ جائیں, کیونکہ اب تو کوئی اسٹیک نہیں رہا, ان کا اسٹیک نہیں ہے. نہیں, اسٹیک تو ہے, مطلب وہ پینشن اور پاکستان پریولیجز ہیں, وہ تو لیکن میرا خیال سے اگر وہ آ گئے تو دھواں دھار ہی کام ہوگا. ہاں, میں وہی ایکسپیکٹ تو کر رہا ہوں کہ دھواں دھار ہی کام ہوگا اگر وہ آگے. اچھا, آخری سوال آپ سے کریں گے, آپ اس کارروائی کو, ججز اکاؤنٹیبلٹی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور یہ کہاں تک معاملہ جاتا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے, یہ سپریم جوڈیشل کونسل ہی فائنڈنگ دے دے گی یا دوبارہ سے یہ اداروں کے پاس جائے گا, نیب, FBR, اس کے بعد وہاں سے تحقیقات ہو کے آئے گا, پھر فائنڈنگ دیں گے, کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ٹینیور بھی بڑا کم رہ گیا. دیکھیں, جو بھی ججمنٹ, جو بھی ڈیسیجن آئے گا نا اس کو یہ چیلنج تو ضرور کریں گے اپنا نقوی صاحب, جسٹس نقوی صاحب, چیلنج تو وہ سپریم کریں کورٹ گے. میں. لیکن سپریم, آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا میں بھی اور ہر جگہ اور پبلک پرسیپشن جوڈیشری کے بارے میں اچھی نہیں ہے, تو یہ سپریم کورٹ سمجھ رہی کہ یہ بہترین موقع ہے کہ ہم اپنا جو امیج ہے وہ صاف کر سکیں. تو وہ کہیں گے دیکھیں ہم نے اکاؤنٹیبلٹی اپنے گھر سے شروع کر دی ہے, تو یہ میرے خیال میں ایک پازیٹیو چیز ان کے لیے جاتی ہے کہ ان کو موقع مل گیا اپنے آپ کو صاف کرنے کا.
لیکن باقی معاملات میں بھی تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دیکھنا چاہیے نا، جو پورے ملک میں ہو رہا ہے اور اس پہ خاموشی نہیں ہے۔ نہیں، دیکھیں یہ اس بات سے میں آپ کے اختلاف کرتا ہوں، یہ سپریم کورٹ کی ڈیوٹی نہیں ہے۔ نہیں دیکھیں یہ- ڈیوٹی نہیں ہے، لیکن ابھی کل پرسوں میں ایک اپلیکیشن دوبارہ آنے والی ہے الیکشن کمیشن کیوں آ رہا ہے وہ بھی نہیں دیکھیں سیدھی سی بات ہے، اگر کوئی اپلیکیشن یا پٹیشن ان کے سامنے آئے گی وہ تو ان کا دیکھنے کا رائٹ ہے اور ان پہ دیکھنا چاہیے، لیکن اگر کوئی چیز ان کے سامنے نہیں ہے، کوئی پٹیشن نہیں ہے، کوئی کیس پھر نہیں دیکھنا چاہیے، پھر دیکھنا نہیں چاہیے، وہ پھر انڈیو انٹرفیئرنس ہے، اور پھر آپ وہ انڈرمائن کرتے ہیں جو انسٹیٹیوشنز ہیں دوسرے، ان کو آپ انڈرمائن کر دیتے ہیں۔ انڈرمائن کر دیتے ہیں۔ اچھا ناصر صاحب، بالکل آخری کویشچن، اور وہ یہ ہے کہ اس تمام معاملے میں جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ ہے؟ یہ پہلے ایسا نہیں ہوا، یہ بالکل انپریسیڈنٹڈ ہے، اور یہ پہلی دفعہ دیکھیں سپریم کورٹ ہمیشہ جو ہے نا اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ ایک نئی چیز دے، اور یہ انہوں نے نئی چیز ایک اور انٹروڈیوس کر دی ہے۔ چلیں جی، ججز اکاؤنٹیبلٹی کا معاملہ دوبارہ سے انٹروڈیوس ہو گیا، اور جو چیف جسٹس ہیں ثاقب نثار صاحب، وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ججز اکاؤنٹیبلٹی کو منطقی انجام تک پہنچائے، اور وہ اس بات کا کریڈٹ لیں کہ وہ اپنی لیگیسی میں ججز اکاؤنٹیبلٹی چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جسٹس مظاہر والے معاملے کو صرف استعفے پہ روکا نہیں گیا، اس کو آگے بڑھانا ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی کورٹ میں بڑے کانفیڈنٹ تھے جب وہ آئے تھے، وہ کہ میں اپنے تمام تر الزامات جو میرے اوپر لگے ہیں وہ کچھ نہیں ہے، میں ان کا دفاع کروں گا، لیکن اس کے بعد پھر استعفیٰ بھی ان کا آ گیا۔ اب کل کے دن جسٹس مظاہر آتے ہیں یا نہیں، جو بھی ہوا ہم آپ کو رپورٹ کریں گے۔ فی الحال قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ نگہبان۔